یہ جی صبح صبح کا ٹائم ہے، پٹھے پہ جو ہے یہ لیبر کا کام جاری ہے، دیکھ سکتے ہیں ڈیلی روٹین وائز جو ہے یہ کام ہوتا ہے پٹھے پہ، تو وہی میں آپ کو دکھا رہا ہوں۔ نواب ایک دن مارے کتنی ڈیلی تھا آپ دن میں؟ شاباش مل گئی یار، ہے تو چاچا سارے پیو دا کھے گئے ہن، میں تے کیا کاج میں چیچے دا گیا
مستر نے کار اوزار نہ بنتی ہمیں یہ فیکٹری ہمارے کتنے سیلا تھا آپ گن میں Oh, terrible.
شکریہ کرنا.